आदाब। इस माज़रत के साथ कि आज का ये वीडियो एक दिन देर से जो है अपलोड हो रहा था, कुछ टेक्निकल इश्यूज़ थे। जैसे कि आप देख रहे हैं कि आज मैं ज़रा आउटडोर में ये बात कर रहा हूँ। हम पिछले प्रोग्राम में बात कर रहे थे ज़मीन लैंड रिफॉर्म्स के बारे में। कुल जो ज़मीन का है आउटर सरफेस, जिसको लैंड कहा जा सकता है, वो तकरीबन 33 अरब यानी 33 बिलियन एकर्स के करीब है। और इसमें सिर्फ ज़मीन का पोर्शन जो है वो शामिल है। और ये एक ज़ाहिर सी बात है कि जिस जगह पे आदमी रहता है उसके मुताबिक ही उसको डिफ़ाइन भी करता है, उसके मुताबिक अपने आप को ढालता भी है। जब आप देखते हैं स्पेस से अपनी इस प्लैनेट अर्थ को, तो आपको ये एक ब्लू बबल सा नज़र आता है, नीले रंग का। उसकी वजह ये है कि इसमें 71% के करीब जो हिस्सा है वो पानी का है, समंदर का। सिर्फ 29% जो है वो ज़मीन है। लेकिन हम सब लोग जो है इसको डिफ़ाइन करते हैं ज़मीन ही के तौर पे, और हमेशा इसको ज़मीन ही कहा जाता है, धरती कहा जाता है। अर्थ का लफ्ज़ जो है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ है, मगर ये देखना इसको मुमकिन तब हुआ कि जब आपने इस के बाहर निकल के आपने स्पेस से अपने इस ग्रेविटी के जो है जो अर्थ की ग्रेविटी है उसके बाहर से उसको देखा स्पेस से। वो मुमकिन तभी था कि जब सर आइजैक न्यूटन ने ग्रेविटी की जो है उसको कंसीव किया, थियोरी को, या उसको दरियाफ्त किया। ना सिर्फ उसको दरियाफ्त किया बल्कि लॉ ऑफ मोशन भी दरियाफ्त किए, जिसकी वजह से ये मुमकिन हो सका कि मोशन जो है वो ग्रेविटी को किस तरह से कंप्रोमाइज़ कर सकती है, और आप इस ग्रेविटी से, ज़मीन की इस ग्रेविटी से बाहर कैसे जा सकते हैं। और उस तरह से ये जो आज के सैटेलाइट हमारे हैं और जो भी रॉकेट्स हम भेजते हैं स्पेस में, वो भी मुमकिन हुआ। आज हम गौर इस बात पे करेंगे कि ये ग्रेविटी के बाद की ज़िंदगी जो है वो कैसी है, और ग्रेविटी से पहले की ज़िंदगी क्या थी। ग्रेविटी से पहले की ज़िंदगी जो है उसमें कोई इस किस्म का कॉन्सेप्ट नहीं था कि ये ग्रेविटी भी है। आप जो ज़मीन पे चलते हैं उसमें कोई ग्रेविटी का कुछ लेना देना है। जो जानवर इस पे चलता है और जो इसके साथ टांगे और बैलगाड़ियाँ चलती हैं, उसमें भी कोई ग्रेविटी का कोई इशू है या लॉ ऑफ मोशन है, ये इनके बारे में कुछ मालूम नहीं था। तो ये एक बिल्कुल लाइफ चेंजिंग कॉन्सेप्ट था जो आइजैक न्यूटन की तरफ से आया, जिसकी वजह से ये मुमकिन हो सका कि आप ज़मीन को इसके अपने जो इसकी जो एटमॉस्फेयर है उसके बाहर से भी आप देख सकते हैं। उतना ही नहीं, और भी बहुत सारी चीज़ें मेडिकल साइंस में या थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन में, इन तमाम चीज़ों में जो है ये बहुत मददगार साबित हुआ इसका, इस कॉन्सेप्ट का, इस थ्योरी का। एक मिसाल मैं आपको देता हूँ कि ग्रेविटी की वजह से जो आपके खून के अंदर रेड ब्लड सेल्स हैं वो पिचके हुए होते हैं, कि अगर आप ग्रेविटी ना हो तो वो पिचके हुए नहीं होंगे। अगर वो पिचके हुए ना हों तो आपके नसों के अंदर जो उसके खून का जो दौड़ना जो है वो मुमकिन नहीं है, इम्पॉसिबल। या इसको भी समझा बाद में कि अगर ग्रेविटी है तो ग्रेविटी के अगेंस्ट क्या क्या चीज़ें काम करती है, क्या पंप क्या चीज़ होती है। मिसाल के तौर पे ये दिल जो है ये धड़कता है और इससे जो है वो खून का दौरानिया जो है सारे जिस्म में होता है, लेकिन ग्रेविटी के उसूल के मुताबिक सारा खून तो जो है वो पाँव की तरफ चला जाना चाहिए। तो वो कौन सी चीज़ें हैं जिनकी वजह से खून जो है वो नीचे की तरफ नहीं जाता, और ये पेरिफेरल हार्ट जो है मसल, काफ मसल, इसकी क्या इम्पोर्टेंस है। ऐसे ही और भी बहुत सारी चीज़ें, यानी बहुत सारी चीज़ों में जो है वो ज़िंदगी तब्दील हो गई। लेकिन आइजैक न्यूटन जो है वो एक पॉस्थमस चाइल्ड थे। उनकी ज़िंदगी में क्या चेंज हुई? पॉस्थमस चाइल्ड थे कि उनके जब वो पैदा हुए तो उससे पहले उनके वालिद इंतकाल कर गए थे, उनकी डेथ हो गई थी। माँ ने दूसरी शादी कर ली,
اور 10 سال کی عمر میں تو انہوں نے یہاں تک بھی تھریٹن کیا اپنے سوتیلے باپ کو اور ماں کو کہ میں آپ لوگوں کو گھر کے سمے جلا دوں گا. انٹیلیجنٹ کیلکولس کا بھی جو ہے انہوں نے ہی کانسیپٹ دیا. اور ببرنک پلیگ کے دوران جو ہے وہ جب گھر میں بیٹھے تھے تو ایک سیب گرا اور اس طرح سے ان کو جو ہے وہ اس کے اوپر انہوں نے سوچا اور میتھمیٹیکلی پروو کیا کہ گریوٹی کیا ہوتی ہے. اب یہ کوئی فیدر چیز گری ہوتی تو شاید اس طرح ان کا دھیان نہیں جاتا، کیونکہ فیدر جو ہے وہ تھوڑی دیر اڑتا ہے ہوا میں، نیچے کی طرف نہیں گرتا اتنی تیزی کے ساتھ. بہرحال باقی اور بھی بہت ساری چیزیں جس کی وجہ سے نیوٹن جو ہے وہ کافی مشہور بھی ہو گئے. ان بٹوین جو ہے وہ کچھ تھوڑا ریلیجس بھی ہو گئے، بائبل کی طرف بھی دھیان دیا، کچھ کالا جادو قسم کی چیز بھی کرنے کی کوشش کی بیچ میں. وہ کیا بولتے ہیں پارس بنانے کی کوشش کی کہ جی کہ جس سے سونا بن جائے. یہ تمام چیزیں جو ہے انہوں نے کی، لیکن الٹیمیٹلی وہ اپنی اس گریوٹی کی تھیوری کی وجہ سے، جس کو انہوں نے ایک بہت ضخیم جلد میں جو ہے کتاب کی صورت میں لکھا، اتنے مشہور ہوئے کہ ان کو بعد میں لندن آئے اور ممبر پارلیمنٹ بھی ہوئے، پالیٹکس میں ہوئے. ان کے زندگی کے پہلے 50 سال اور 30 سال جو لندن میں ہیں، ان دونوں میں فرق ہے. ان 30 سالوں میں انہوں نے کوئی ایسا قابل قدر کام جو ہے وہ نہیں کیا جس میں کوئی پروگریس ہو، بلکہ ان کو جو ہے وہ شوق ہو گیا کہ وہ پیسہ جمع کر لیں. ساری عمر انہوں نے شادی نہیں کی، کوئی اولاد تھی نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے اسٹاک مارکیٹ میں اور جو ہمارے یہاں ایسٹ انڈیا کمپنی ہے اس میں بھی انویسٹمنٹس کی. نہ صرف یہ بلکہ جو سلیو ٹریڈ ہے افریقہ سے، اس میں بھی وہ رہے. اور بہت پاورفل آدمی جو رائل سوسائٹی تھی وہاں کی، اس کے وہ ہیڈ بھی رہے. اس کے علاوہ جو منٹ تھی جہاں پہ کرنسی جو ہے وہ بنائی جاتی ہے، پرنٹ کی جاتی ہے، یا پرنٹ کیا تو اس زمانے میں تو کوائنس کی شکل میں ہوتی تھی، اس منٹ کے بھی وہ ہیڈ رہے. اور زیادہ تر جو ہے وہ ان کا رجحان مٹیریلزم کی طرف رہا، اور باقی جو اس کی پرانی زندگی سے جو ہے وہ تقریباً آپ سمجھتے ہیں کہ وہ مختلف آدمی، بالکل مختلف آدمی. اس کے باوجود کہ کوئی اولاد نہیں ہے، پھر بھی دولت جمع کرنے کا شوق، پورٹریٹ اپنے بنوانے کا شوق، فوٹوگرافی تو نہیں تھی، پورٹریٹ بنوانے کا شوق. اور وہ اپنے پورٹریٹ جو ہے وہ لوگوں کو دے بھی دیا کرتے تھے، خوبصورت سے پورٹریٹ، مختلف رنگوں کے پورٹریٹ، اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ کرتے رہے. اچھی قسم کی پارٹیز میں جانا، اچھے بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، اور ڈریسز کے بارے میں جو ہے وہ بہت زیادہ وہ خیال رکھتے تھے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی زندگی میں بہت ساری چینجز آتی ہیں. انہوں نے ایک چینج پوری یونیورس کے لیے لائی اپنی ذہانت کی وجہ سے، لیکن اس کے بدلے میں جو ہے جو ان کے اندر چینج آئی، وہ چینج جو ہے وہ کوئی مثبت نہیں تھی، وہ زیادہ کچھ سیلف سینٹرڈ تھی. شاید اس کی وجہ یہ بھی تھی کہ انہوں نے یتیمی بچپن سے دیکھی تھی، اور جس قسم کا ان کو انوائرمنٹ ملنا چاہیے تھا فیملی میں، والد کے گزرنے کے بعد اور ماں کی دوسری شادی کرنے کے بعد وہ نہیں مل سکا، تو اس وجہ سے جو وہ چینج آئی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ زندگی میں کچھ ایسی مقامات ہوتے ہیں جو ٹوٹلی ایک پاتھ بریکنگ ہوتے ہیں. پاتھ بریکنگ پوری دنیا کے لیے، پاتھ بریکنگ اپنے لیے بھی. مزید اسی قسم کے کچھ اور ویڈیوز کے ساتھ اگلی مرتبہ پھر حاضر ہوں گا. پچھلی مرتبہ کا ویڈیو کچھ بہت زیادہ طویل ہو گیا تھا، تو اس وقت میں نے کوشش کی ہے کہ اس کو مختصر رکھوں، لیکن اگر آپ کی کوئی اور رائے ہوں تو اس کے بارے میں ضرور بتائیے گا. اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت لوں، یہ میں آپ کو بتا دوں کہ میں اس وقت جموں کے قبرستان میں بیٹھا ہوا ہوں، اور گرینری یہاں پہ بہت اچھی ہے، لیکن بہت سارے لوگ جو یہاں پہ دفن ہیں. ایک لیٹن کا ورڈ ہے اوبیسنٹ، کہ یہ لوگ کہاں چلے گئے. ہو سکتا ہے کہ آئندہ اس موضوع پر بھی آپ کے ساتھ بات کروں کہ یہ لوگ جو تھے وہ کہاں چلے گئے، اور ان کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کون سے کانسیپٹ چلے گئے، ان کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کون سی چیزیں جو ہیں وہ ختم ہوتی گئی ہیں. اجازت دیجیے، خدا حافظ.